شب قدر کی رات ہو اور پرانی دلی کی اس طریقے کی تصویر آپ زندگی میں شاید پہلی بار دیکھ رہے ہوں گے۔ لوگ عبادت کرنے مسجدوں میں پہنچتے ہیں، لیکن اس بار کرونا وائرس کو چلتے اور قانون کو سمجھتے ہوئے لوگ اپنے گھروں میں ہی عبادت کرتے ہوئے نظر آئے۔ ہماری ٹیم رات کو لگ بھگ 10:30 بجے پہنچی پرانی دلی کی فتح پوری مسجد ٹھیک چاندنی چوک کے سامنے، اور وہیں دوسری طرف ہم پہنچے ترکمان گیٹ، جو مسلم بہل علاقہ ہے، جہاں پر عبادت کرنے کے لیے لوگ سڑکوں پر موجود ہوتے ہیں اور مسجدیں کھچا کھچ بھری ہوتی ہیں۔ کرونا وائرس کی بیماری کو دیکھتے ہوئے لوگوں کو آواہن کیا گیا تھا کہ وہ اپنے گھروں میں ہی عبادت کریں۔ پرانی دلی کے لوگوں نے ثابت کر دیا کہ واقعی وہ قانون کو ماننے کے لیے بھی سب سے آگے ہوتے ہیں۔ اس آدیش کا پالن کرنے کے لیے کوئی بھی لوگ مسجد نہیں پہنچے، انہوں نے اپنے گھروں میں ہی عبادت کری۔ ہماری گزارش ہے کہ کرونا وائرس کے چلتے آپ آگے بھی اسی طریقے سے لاک ڈاؤن کے آدیشوں کا پالن کرتے رہیں گے، اپنے گھروں میں دعائیں کریں اور کوشش کریں کہ آپ اپنے گھر سے باہر نہ نکلیں، جس سے کہ یہ جان لیوا بیماری آپ کی گرفت سے دور رہے۔ بہت بہت شکریہ مائنورٹی نیوز کے ساتھ بنے رہنے کے لیے۔